बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सिद्दीक साजिद ऑफिशियल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी स्टोरीज है जी, आज थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, आपको मालूमात देंगे अंदर की। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके कर ले, आपके शुक्रगुजार होंगे। जज को वजीर आजम की तलबी जो है वो महंगी पड़ गई, मामला क्या है उसके ऊपर बात करेंगे। और फिर जनाब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को एक फ्रॉड केस में जमानत करानी पड़ गई। ये क्या मामला है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ इसमें फंसे कैसे? ये बड़ा दिलचस्प मामला भी है और हैरत अंगेज भी है। और उसके बारे में ना नवाज शरीफ को पता था ना शहबाज शरीफ को पता था, लेकिन जमानत दोनों की फिर आखिरकार हो गई है। और उसके बाद जनाब एक बड़ी और भी खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है कि पाकिस्तान ने फतह 2 मिसाइल सिस्टम का इंतहाई कामयाबी के साथ तजर्बा किया है। और आपको ये भी बता दें, ये फतह मिसाइल वही है जिसने 1 साल पहले मार्का हक में ऑपरेशन बनियाना महसूस के दौरान भारत के बखिए अधेड़ कर रख दिए थे। ये जो आप मिसाइल देखते थे ना, ठा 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 करते एक से लेकर एक जा रहा था फजा में, वो फतह मिसाइल थे। और जो सबक सिखाया था, तो आज उसी फतह 2 मिसाइल उसको जदीद तरीन फीचर्स के साथ आज हमने लॉन्च किया है और उसकी कामयाब टेस्टिंग जो है वो की है। उसके बारे में भी आपसे बात करेंगे। लेकिन जनाब सबसे पहले आपको ये बताएं कि आज जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास था चीफ जस्टिस यहया अफरीदी की सदारत में, इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस को दीगर हाई कोर्ट्स में यानी कि सूबाई हाई कोर्ट्स में ट्रांसफर करने का जो मामला था वो ज़ेरे बहस आया। और अब से थोड़ी देर पहले जो इंफॉर्मेशन मिली उसके मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मोहसिन अख्तर जो कयानी हैं, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लाहौर हाई कोर्ट जो है वो ट्रांसफर करने की कसरत राय से मंजूरी जो है वो दे दी गई है। इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जज मोहतरमा समन रिफत इम्तियाज, उनको सिंध हाई कोर्ट उनका तबादला करने की मंजूरी जो है वो दे दी गई है। जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं सरफराज डोगर, उन्होंने जस्टिस अरबाब ताहिर और जस्टिस खादम सुमरो उनके तबादले की सिफारिश वापस ले ली है। जस्टिस बाबर सत्तार का मामला ये है कि उन्होंने जाती सुनवाई की जुडिशल कमीशन से दरखास्त की है और उन्होंने कहा कि उनको ट्रांसफर करने से पहले उनको जो है वो सुन लिया जाए। उसका क्या फैसला आता है ये चीज भी सामने आ जाएगी। अब आपको ये बताया कि ये जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी वो हैं जिन्होंने पीटीसीएल के एक ट्रिब्यूनल के मामले में अपने अहकामात पर अमल दरामद ना होने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को 18 मई को तलब किया हुआ है। और आज उन्होंने अपना आखिरी हुक्मनामा भी यही जारी किया था, लेकिन वो हुक्मनामा उनको महंगा पड़ गया। तो जनाब वो तो अब ट्रांसफर हो गए हैं, अब उसकी हुक्मनामे के ऊपर वो अमल दरामद होगा या नहीं होगा ये एक बड़ा सवालिया निशान है। बहरहाल उन्होंने 18 मई को वज़ीर आज़म को तलब किया था, तो वो जनाब अब ट्रांसफर हो गए हैं। तो इसके ऊपर आप काफ़ी डिस्कशन जो है वो होती रही है आज पूरा दिन, क्योंकि जो चीफ जस्टिस थे यहया अफरीदी वो भी जजेस के तबादलों के हक में नहीं थे, लेकिन चूंकि हुकूमती हमायत याफ्ता अरकान की इस कमीशन में अक्सरियत है तो उसी बुनियाद के ऊपर ये रिक्विजिशन पर इजलास बुलाया गया था और फिर उसके बाद ये फैसले कर लिए गए। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर जो चीफ जस्टिस सरफराज डोगर थे उन्होंने जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी, जस्टिस मोहतरमा समन रफत इम्तियाज, जस्टिस अरबाब ताहिर, जस्टिस खादम हुसैन सुमरो और जस्टिस बाबर सत्तार के तबादले की सिफारिश की थी। लेकिन आज दौरान इजलास उन्होंने जस्टिस अरबाब ताहिर और जस्टिस खादम सुमरो के तबादले की सिफारिशात वापस ले ली और सिर्फ 2 जो जजेस हैं मोहसिन अख्तर कयानी और समन रफत इम्तियाज, उनको बिल तरतीब लाहौर और सिंध हाई कोर्ट जो है वो ट्रांसफर किया गया है। लग ये रहा है कि शायद ये इन 2 जजेस को ही उधर ट्रांसफर करने के लिए ये कमीशन का इजलास जो था वो बुलाया गया था। और अब इसमें एक और भी आपको इंटरेस्टिंग स्टोरी सुना दें, क्योंकि मैंने कहा कि वज़ीर आज़म की तलबी जिस तरह महंगी पड़ी है कि 18 मई को उन्होंने तलब किया था जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने वज़ीर आज़म को एक केस में कि वो ट्रिब्यूनल है कोई, उसका उन्होंने मेंबर जो था वो तैनात नहीं किया था, बार बार
اس کے لیے حکومت ٹائم جو تھی وہ مانگ رہی تھی، اس میں وہ پھنس گئے۔ ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری ہے، ایک FIR ہے جو کہ کاٹی گئی، اور وہ ہے جی نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف کرپٹو کرنسی فراڈ کیس۔ یہ کرپٹو کرنسی فراڈ پر جو NCCI میں دونوں بھائیوں یعنی کہ نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف NCCI میں پیکا ایکٹ کے تحت جو ہے وہ مقدمہ درج ہے، اور دونوں جو بھائی تھے وہ آج جناب عدالت میں پیش ہوئے، اور عدالت تھی جناب اعلیٰ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا کی، اور یہ دونوں بھائیوں کا جو تعلق ہے وہ فورٹ باس ضلع بہاول نگر سے ہے، یعنی کہ نواز شریف اور شہباز شریف کا دونوں سگے بھائی ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ کتنی بڑی یہ خبر بنی ہوئی ہے کہ نواز شریف مسلم لیگ نون کے قائد سابق وزیر اعظم ہیں، شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعظم ہیں، اور جناب اب ان کے ہم نام جو ہے وہ پھنس گئے ہیں۔ بہرحال ان کے اوپر دونوں کو الزام ہے کہ حسن محسن نامی ایک شخص ہے، اس کے ساتھ انہوں نے فراڈ کیا ہے، اور کرپٹو کرنسی کا یہ فراڈ کیا ہے، تو اس کے اوپر انہوں نے نواز شریف اور شہباز شریف ان دونوں کے اوپر مقدمہ درج کر رکھا تھا۔ تاہم جو ان کے وکیل تھے دونوں کے، شہباز شریف کے اور نواز شریف کے، انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹا مقدمہ ہے اور ان کو پھنسایا گیا ہے۔ تاہم عدالت نے 5 مئی تک دونوں کی جو ضمانت ہے اس کو جو ہے وہ منظور کر لیا ہے۔ 20-20 ہزار روپے جو مچلکوں کے عوض ان کی جو ضمانت ہے وہ منظور کی گئی ہے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے، اور اس میں ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ اس میں جو ان کے معاملات ہیں کہ ابھی یہ کیس جو ہے وہ ظاہر ہے وہ چلے گا۔ آج ان کی جو ضمانت ہے وہ جو ہے وہ منظور ہوئی ہے دونوں بھائیوں کی۔ ایک اور جو اہم ترین جو معاملہ ہے وہ ہے پاکستان کی جو دفاعی صلاحیت ہے، فتح 2 میزائل سسٹم کا کامیاب تجربہ جو ہے وہ پاکستان نے کیا ہے، اور جس طرح میں نے شروع میں بتایا کہ یہ فتح 2 میزائل سسٹم وہی ہے جس نے مارکہ حق آپریشن بنیان مرصوص کے دوران بھارت کی نیندیں حرام کر دی تھی، اور ہم نے فتح میزائل کا انتہائی کامیابی سے بھارت کے خلاف نہ صرف استعمال کیا تھا بلکہ ان کے بہت سے جو ٹھکانے تھے، بہت سے ان کی جو دفاعی اور فوجی تنصیبات تھی، اس کو جو ہے وہ فتح 1 اور فتح 2 کے ذریعے تباہ کیا گیا تھا۔ اب اس جو فتح 2 میزائل سسٹم کا آج کا جو تجربہ ہے وہ جناب اس وجہ سے اہمیت کا حامل ہے کہ اس میں جدید ایوانکس اور سٹیٹ آف دی آرٹ نیویگیشن سسٹم وہ اب اس میں لگایا گیا ہے۔ تمام جو تکنیکی پیرامیٹرز تھے اس کے اوپر یہ پورا اترا ہے، اور اس نے انتہائی ایکوریسی کے ساتھ نہ صرف اپنے اہداف کو نشانہ بنایا ہے بلکہ اس کی جو سرویلنس سسٹم ہے اس کے اندر جو نصب ہے وہ بھی اس کو بھی اس نے انتہائی کامیابی کے ساتھ دشمن کی نظروں میں آئے بغیر اپنے ٹارگٹ اچیو کیے ہیں۔ اس کی خوبی یہ ہے کہ اس کے اندر جدید ترین ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے، جس طرح میں نے بتایا کہ جدید ایوانکس اور سٹیٹ آف دی آرٹ نیویگیشن سسٹم، اس کی بدولت یہ دشمن کی نظروں میں، یا دشمن اگر اس کو ٹارگٹ بھی کرنے کی کوشش کرے گا تو اس میں اس کو ناکامی ہوگی، اور اگر دشمن اس کو تباہ کرنے کی کوشش کرے گا تو یہ اس سے پہلے ہی اس کو جام کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، یعنی کہ وہ دشمن کے جو میزائل ہوں گے ان کو یہ روکنے اور ان کو جو ہے وہ ناکام کرنے یا ان کو جام کرنے کی صلاحیت بھی اس کے اندر جو ہے وہ موجود ہے، اور یہ دشمن کی نظروں میں آئے بغیر جو بھی ہدف اس کو دیا جائے گا وہ اس کے اوپر جو ہے وہ پورا اترے گا۔ تو پاکستان کے دفاعی نظام میں ایک اور یہ بڑی کامیابی ہے، اور آج اس کا سہرا جو آرمی راکٹ فورس کمانڈ ہے اس کے ساتھ جاتا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ آرمی راکٹ فورس جو ہے یہ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت کے اوپر بنائی گئی تھی، اور اس کے لیے آئین میں جو تھی وہ ترمیم بھی کی گئی تھی، اور اس کے اور آج اس نے پہلی مرتبہ جو ہے وہ آرمی راکٹ فورس کمانڈ کے تحت یہ فتح 2 کا جو میزائل سسٹم ہے اس کا انتہائی کامیابی کے ساتھ یہ تجربہ جو ہے وہ کیا گیا ہے، جو کہ جس نے تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ اور سسٹمز جتنے بھی اس کے اندر وہ لگائے گئے تھے ایکوریسی کے ساتھ، سرویلنس سسٹم، پیرامیٹرز جو اس کے اندر تھے، سب سسٹم جو تھے اس سب کے اوپر جو ہے یہ پورا جو ہے وہ اترا ہے۔ تو ابھی یہ سارا جو چیزیں جو ہیں وہ اس کے اندر
جو کہ ظاہر ہے انڈیا ایک مرتبہ پھر دھمکیاں دے رہا ہے کہ ہم جی آپریشن سندور کا 1 سال مکمل ہونے پر پاکستان کو سبق سکھائیں گے، اور ایک اور حملے کی بھی ہمیں جو دھمکیاں جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں. تو ظاہر ہے پھر آج ہم نے فتح 2 میزائل کا کامیاب تجربہ کر کے ان کو یہ ایک میسج بھی دیا ہے دشمن کو کہ اگر آپ اس طرف آئیں گے یا اس قسم کی کوئی بھی حرکت کریں گے تو پہلے تو فتح میزائل سسٹم نے آپ کو کم نقصان پہنچایا ہوگا، لیکن اب جتنا یہ جدید بن گیا ہے تو آپ کی تباہی و بربادی جو ہے ان کے دفاعی اور فوجی نظام کی، اس کے لیے یہ کافی ہوگا. تو یہ آج کی معلومات تھیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے کہ جناب یہ جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس تھا اس کے اوپر سب کی نظریں تھیں. 5 میں سے 2 ججز کے تبادلے ہو گئے ہیں، 2 کے تبادلے جو ہیں وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس سرفراز ڈوگر نے واپس لے لیے ہیں، جبکہ بابر ستار کی جانب سے ایک خط جو ہے وہ لکھا گیا ہے اور انہوں نے ذاتی سنوائی کی درخواست جو ہے وہ کر رکھی ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.